बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे मरीम नवाज़ या फिर हमजा शहबाज। इस हवाले से मुस्लिम लीग नून में जंग बड़े अरूज पर है, पार्टी इख्तलाफात का शिकार है और दड़ेबंदी जो है ये दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। इस हवाले से आज की वीडियो में हम आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे कि मुस्लिम लीग नून की मुश्किलात दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं। एक जानिब नैब के मुकदमात हैं और दूसरी जानिब अगर हम देखें तो सियासी तौर पर भी मुस्लिम लीग नून जो है बड़ी डैमेज हो रही है। इस हवाले से भी आपको बताएंगे। लेकिन असल जो मसला मुस्लिम लीग नून को है कि जब ऐसी सारी सूरत हाल में जब पूरी पार्टी पर नैब के संगीन किस्म के मुकदमात हैं, तकरीबन तमाम सीनियर रहनुमा जो हैं वो नैब की ज़मानतों पर हैं, नैब मुकदमात में से, और ऐसी सूरत हाल में जब पार्टी को मुतहिद रखना है, वर्कर्स को मुतमईन रखना है, तो तमाम तर सूरत हाल में जो पार्टी जो है वो ख़ुद इख्तलाफात का शिकार है। दो धड़े जो हैं वो आप आपस में लड़ रहे हैं। एक धड़ा ऐसा है जो मरीम नवाज़ के साथ चलना चाहता है, एक धड़ा ऐसा है जो शहबाज शरीफ साहब की मुफाहमत की पॉलिसी को लेकर चलना चाहते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में मियाँ नवाज़ शरीफ साहब लंदन में बैठे हुए बड़े परेशान हैं और अब फैसला ये होना है कि मुस्लिम लीग नून का सियासी जानशीन कौन होगा। क्या ये जो कुरा है ये मरीम नवाज़ के हक़ में निकलेगा या फिर हमजा शहबाज जो हैं ये मुस्लिम लीग नून की भागदौड़ संभालेंगे। तो इस हवाले से कुछ तफसीलात हैं कि मरीम नवाज़ क्या प्लानिंग कर रही हैं, क्या खेल खेलने की कोशिश कर रही हैं अपने चाचा को शिकस्त देने के लिए। तो आज सारी सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक अफसोसनाक खबरें आपके साथ शेयर करनी है कि पाकिस्तान दो ऐसे अजीम इंसानों से महरूम हुआ है जो हमेशा प्यार की बात करते थे, मोहब्बत की बात करते थे, रवादारी की बात करते थे और हमेशा पूरी कौम को मुतहिद रखने के लिए उन्होंने बड़ा अहम किरदार अदा किया है। एक अल्लामा तालिब जोहरी साहब जिसका शिया मसलक से वो तलक रखती हैं, लेकिन हमेशा अगर आप उनके खिताबात को उठाकर देखें, उनकी तालीमात को उठाकर देखें और उनके आप दुरूस कुरान को उठाकर देखें तो हमेशा उन्होंने एक अमन और मोहब्बत का पैगाम देने की कोशिश की है, सबको मुतहिद रखने की कोशिश की है। तो वो आज दुनिया में नहीं रहे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे और उनको गरीक रहमत अता फरमाए। उसके साथ अगर हम बात करें तो मुफ्ती नईम साहब जिनका तलक कराची से था, वो भी एक बहुत बड़ा नाम थे। उन्होंने भी पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की अवाम को मुतहिद रखने के लिए अमन और भाईचारे के साथ एक पैगाम देने के लिए अपना किरदार अदा किया। अल्लाह ताला उनके भी दर्जात बुलंद करे और उनको गरीक रहमत अता फरमाए। तो अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर। अगर आप पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा देखें जो बड़ी तेज़ी के साथ तब्दील हो रहा है कि अपोजिशन जमातों को एक परेशानी ये है कि इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा कैसे करना है। दूसरी जानब अगर हम देखें तो अपोजिशन जमातें जो हैं वो किसी न किसी चाल में रहती हैं, किसी न किसी ऐसे खेल में रहती हैं कि वो हुकूमत के लिए मुश्किलात पैदा करें। और सबसे बड़ी जो अफसोसनाक बात है और हैरानकुन बात है कि चोर दरवाजे जो हैं ये ढूंढने की कोशिश की जा रही है और इस जमहूरी हुकूमत को घर भेजने की कोशिश की जा रही है, लेकिन उसमें कोई खातिर ख्वाह अपोजिशन जमातों को कामयाबी नहीं मिल रही। आप चाहे मौलाना फजल रहमान को देखें, चाहे आप मुस्लिम लीग नून को देखें, चाहे शहबाज शरीफ को देखें, चाहे मरीम नवाज़ को देखें, चाहे आप बिलावल भुट्टो को देखें, आसिफ अली जरदारी, महमूद खान अचकज़ई और हासिल बुज़ंजो, जितने भी एक मुश्तरका अपोजिशन है वो हमेशा इसी कोशिश में है कि किसी न किसी तरीके से हुकूमत को कमज़ोर किया जाए और फिर जो आवाम के सामने ये कैश करवाने की कोशिश की जाए कि देखें हम तो कहते थे कि इमरान खान से पाकिस्तान नहीं चलेगा, पाकिस्तान को इमरान खान ने तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, और फिर एक मरतबा चौथी मरतबा नवाज़ शरीफ को वापस इक़्तिदार में लाने की एक नाकाम कोशिश जो है वो जारी है। मैं एक बात बताते चलूँ कि कुछ रोज़ पहले हिना परवेज़ भट्ट जो कि मरीम नवाज़ की जो एक कोऑर्डिनेटर भी हैं, उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया कि जो फ़रोग नसीम साहब हैं जो जस्टिस काजी फैसल साहब केस में जिन्होंने वकालत भी की है, तो उन्होंने वफाक को प्रेजेंट भी किया है, तो उनको कहा गया कि ये किस मुंह से अब इस मरतबा वज़ीर का हलफ उठाएंगे। तो बात ये हो रही थी कि अगर नवाज़ शरीफ को चौथी मरतबा वज़ीर आज़म बनाने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, उनको वापस लाने की तैयारी की जा रही है, जो नाकाम कोशिश है, जो मुमकिन भी नहीं है, तो अगर नवाज़ शरीफ चौथी मरतबा आकर इस कौम के साथ जुल्म और ज़्यादती कर सकते हैं और उसको चोर दरवाजे ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, तो जिस मुंह से नवाज़ शरीफ कोशिश कर रहे हैं तो मुस्लिम लीग नून उनसे क्यों नहीं पूछती कि वो किस मुंह से दोबारा पाकिस्तान के इक़्तिदार में आना चाहती हैं, हुकूमत में आना चाहती हैं। हालांकि जिसको पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत ने चोर डिक्लेयर किया है, एक फ्राडिया डिक्लेयर किया है, उन्होंने नैल इस बात पे किया है कि इन्होंने कौम से झूठ बोला है, पाकिस्तान की आवाम से झूठ बोला है और उसके साथ साथ इन्होंने पार्लियामेंट से झूठ बोला है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से झूठ बोला है। तो ऐसे शख्स को दोबारा
جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے تاحیات نائل کیا، اس کو دوبارہ ایک ناکام کوشش کی جا رہی ہے اور اپنے ووٹر کو مطمئن کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو ایسی ساری صورتحال میں دیکھیں تو مسلم لیگ نون جو ہے اس کے لیے جو پریشانی ہیں شریف خاندان کے لیے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں۔ ایک جانب نیب کے مقدمات ہیں، سنگین قسم کے چارجز ہیں۔ اگر آپ مریم نواز کو دیکھیں، نواز شریف کو دیکھیں، شہباز شریف کو دیکھیں، حمزہ نواز کو دیکھیں، سلیمان شہباز کو دیکھیں، علی عمران جو کہ داماد ہیں شہباز شریف صاحب کے، اس کو دیکھیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ مسلم لیگ نون کے سینئر پارٹیز کے جو پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کو اٹھا کر دیکھیں تو کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس پر نیب کے مقدمات نہ ہو، جو نیب کے سنگین جس پر کرپشن کے چارجز نہ ہوں۔ تو تمام تر جو لوگ ہیں وہ اس وقت نیب کی ضمانتوں پر ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں ان کے لیے اپنی پریشان کن بات ہے، لیکن مسلم لیگ نون کی جو اندرونی لڑائی ہے وہ بڑے عروج پر ہے۔ ہم نے اکثر پہلے بھی کہا تھا اپنی ویڈیوز میں کہ جب سہیل وڑائچ صاحب نے شہباز شریف صاحب کا انٹرویو کیا تھا، جب وہ پاکستان سے واپس آئے تو اس کے بعد انہوں نے جو پہلا انٹرویو کیا تھا شہباز شریف صاحب کا، تو انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب اور مجھ میں یہ رابطہ ہوا ہے، یعنی شہباز شریف صاحب میں۔ انہوں نے کہا لندن میں بیٹھ کر ہم نے اس پر سوچ بچار کی ہے کہ اب کیونکہ ہماری جو ایج ہے وہ تقریباً 70 کے اباب ہو چکی ہے دونوں بھائیوں کی، تو ایسی صورتحال میں اب ہمیں یہ فیصلہ کرنا چاہیے کہ مسلم لیگ نون کا جو سیاسی مستقبل ہے وہ کس کے پاس جانا چاہیے، مسلم لیگ نون کا سیاسی جانشین کس کو ہونا چاہیے۔ تو اس حوالے سے شہباز شریف صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں نے اپنے بڑے بھائی کو اس پہ رضامند کیا ہے، اس پہ راضی کیا ہے کہ آپ آئیں پاکستان اور آپ اناؤنس کریں کہ اب مسلم لیگ نون کا جو سیاسی وارث ہوگا، جو سیاسی جانشین ہوگا وہ کون ہوگا۔ کیونکہ شہباز شریف صاحب اچھی طرح جانتے ہیں اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ جب سے شہباز شریف صاحب لندن سے پاکستان واپس آئے ہیں ان کی اپنی بھتیجی سے ملاقات نہیں ہوئی، اور اس کی کیا وجوہات ہیں آپ اچھے طریقے سے جان سکتے ہیں کہ اگر مریم نواز مولانا فضل الرحمان صاحب کو بلا کر ملاقات کرتی ہے، باقی لوگوں کو بلا کر ملاقات کی جاتی ہے، تو اپنے سکا چاچا سے ملاقات اس کی ابھی تک کیوں نہیں ہوئی؟ تقریباً 2 ماہ کا عرصہ جو ہے وہ مکمل ہونے کو ہے ان کو پاکستان میں، لیکن اپنے چاچا سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی۔ تو ایسی صورتحال میں جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ یہ چاہتی ہیں کہ ان کے بیٹے حمزہ شہباز جو ہیں وہ سیاسی وارث بنے، سیاسی جانشین بنے، اور نواز شریف صاحب کی جو سب سے بڑی پریشانی ہے وہ یہ پریشانی ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں اور وہ چاہتے بھی یہ ہیں کہ ان کی بیٹی سیاسی وارث بنے تاکہ جو نواز شریف صاحب کی پالیسی ہیں، جو ان کی جو لیگیسی ہے اس کو لے کر چلے۔ نواز شریف صاحب کی آپ کو پتہ ہے جو پالیسی ہے ہمیشہ اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کرنا ہے، ہمیشہ فوج کے ساتھ محاذرے لڑائی کرنے والی اور اداروں کو ساتھ نہ لے کر چلنے اور اپنے آپ کو سپیریئر سمجھنا، تو وہ ان کے ایک پالیسی اور وہ پاکستان کے اداروں کو اپنا دشمن سمجھتے ہیں ایسا لگتا ہے۔ تو اس پالیسی کو لے کر چلتے اور آپ نے دیکھا کہ جب جی ٹی روڈ مارچ کیا گیا، جس طریقے سے مریم نواز نے جلسے کیے، تو ساری صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ تو ایسی تمام تر صورتحال میں اب جو گروپ بن چکے ہیں وہ گروپ 2 گروپ بن چکے ہیں۔ ایک گروپ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو سپورٹ کر رہا ہے، ایک گروپ ایسا ہے جو مریم نواز کو سپورٹ کر رہا ہے، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ جو مریم نواز جو ہے وہ کچھ کمزور پارٹی ہے اس لحاظ سے کیونکہ شہباز شریف نے پاکستان میں آ کر جو سینئر پارٹی کے جو رہنما ہیں ان کو اس بات پر مطمئن کر لیا ہے، اور اس بات پہ ان کو رضامند کرنے میں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ وہ شہباز شریف صاحب کے حق میں وہ جو حمزہ شہباز ہیں ان کے ساتھ چلیں اور ان کو ووٹ کریں اور ان کو سیاسی جانشین بنوانے میں اہم کردار ادا کریں۔ یہ ساری صورتحال جو ہے یہ چل رہی ہے، لیکن مریم نواز جو ہے وہ اس ساری صورتحال میں کمزور ہو رہی ہے۔ لیکن آج جب ہم نیوز پر محمد مالک صاحب نے خواجہ آصف صاحب کو اپنے پروگرام میں لیا اور انہوں نے ان سے یہ سوال کیا کہ جی آپ کی پارٹی کے اندر بہت زیادہ جو دڑے بندی شروع ہو رہی ہے، بہت زیادہ اختلافات ہیں اور اقتدار کی جو جنگ ہے یہ جاری ہے، تو اس حوالے سے انہوں نے کچھ نہ وہ ایسے گو مگو سی باتیں کرنے کی کوشش کی اور اشارہ یہ دیا انہوں نے کہا دیکھیں جی جو بڑی پارٹیز ہوتی ہیں اس میں اختلافات چلتے رہتی ہیں اور اس میں جو اختلافات ہوتے ہیں، جو لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، چھوٹی موٹی چیزیں چلتی رہتی ہیں، لیکن جو سب کا جو قائد ہے وہ میاں نواز شریف صاحب ہیں اور جو جتنے لوگ ہیں وہ سارے نواز شریف صاحب کو اپنا قائد سمجھتے ہیں۔ اگر آپ اسی بات کو لیں کو حمزہ شہباز ہوں یا کوئی بھی ہوں وہ اس بات سے انکار نہیں کر رہے کہ وہ نواز شریف صاحب کو اپنا قائد نہیں مانتے، لیکن یہ ضرور ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کو قائد مانتے ہیں، لیکن مریم نواز کی پالیسیوں پر چلنے کی وہ اس پر رضامند نہیں۔ اور آپ نے اس سے پہلے دیکھا ہوگا جب الیکشن کے دنوں میں 2017-18 میں جب حمزہ شہباز نے شاہ زیب خان زادہ کو انٹرویو دیا تھا تو اس انٹرویو میں بھی انہوں نے یہ کہا تھا
کہ میرے جو چاچا کی جو پالیسی ہے، جو اداروں سے ٹکراؤ کی جو پالیسی ہے، ہم اپنے چاچا کو رضامند کریں اس بات پہ کہ جو اداروں کے ساتھ جو ٹکراؤ ہے اس سے آپ باز رہیں، اور یہ جو پالیسی ہمیں نقصان دے گی۔ اور آپ نے دیکھا کہ اس کے بعد نقصان بھی ہوا، لیکن مریم نواز جو ہے وہ اس ساری صورتحال کو چھوڑنے پر تیار نہیں ہے، اور اس حوالے سے جو اب دڑے بندی ہے، جو ایک جو لڑائی ہے وہ بڑے عروج پر ہے۔ لیکن اب دیکھتے ہی ہیں کہ کیا یہ جو فیصلہ ہے مریم نواز مستقبل کے لیڈر بنتی ہیں یا پھر جو حمزہ شہباز ہیں وہ لیڈر بنتے ہیں، کیونکہ حمزہ شہباز کا ہمیشہ یہ شکوہ ہوتا ہے، گلہ ہوتا ہے کہ جب یہاں پر مصیبتیں ہم کاٹتے ہیں، جیلیں ہم کاٹتے ہیں، پریشانی ہم کاٹتے ہیں، لیکن جو ان کے چاچا ہیں وہ ڈیل کر کے چلے جاتے ہیں، تو کیا یہ ساری زندگی کام ایسا چلے گا؟ لیکن اب جو صورتحال ہے، اب صورتحال ایسا نہیں چلے گی، کیونکہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ اندرونی طور پر بہت زیادہ ڈیمیج ہو رہی ہے۔ بہرحال آنے والے دنوں میں جو صورتحال ہوگی ہم اس سے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کو حامی ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔